السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں شیطانی وسوسہ دور کرنے کی دعا سیکھیں گے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اور اگر شیطان کے وسوسہ ڈالنے سے تجھ کو وسوسہ ہو تو اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگو، وہ تم کو بچا لے گا، بے شک وہ سب جانتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ شیطانی وسوسہ کے وقت تین بار آمنت باللہ کہہ لیا کرو، اور قل هو اللہ احد، اللہ صمد، لم یلد ولم یولد، ولم یکن له کفوا احد پڑھ لیا کرو. پھر بائیں جانب تین مرتبہ تھوک لیا کرو، اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہہ لیا کرو، شیطانی وسوسہ دور ہو جائے گا. آج کے لیے اتنے ہی، اللہ حافظ.